ولا ادركوا ما استبقوا يا زرخيز دمين خلينا عطمان بابا بطي ولا اكمي بابا اس بچے کو یتیم مت کرنا میرے مالک کون ہو تو نویان کے جہنم میں خوش آمدید ارطغرل پروردگار رحم کر ہم پر اگر ارطغرل کو کچھ ہو تو مر جاؤں گی میں بھی اللہ تمہارا حامی و ناصر رہے ہم لوگ اپنی جان تو دے دیتے ہیں دیکھیں ٹکڑا بھی نہیں چھوڑتے زمین کا ارطغرل تم اسی ہاتھ سے تلوار چلاتے ہو نا ارطغرل شہید ہو گیا سب کچھ ہماری توقع سے بھی جلدی ہو گیا کھیل اب ختم ہو گیا ترک جب تک اس ترک کی سانس باقی ہے کھیل ختم نہیں ہوگا